नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। ज़कात की दो किस्में हैं। एक ज़कातुल माल है जिसे हम उर्फ़ आम में ज़कात के नाम से याद करते हैं, और दूसरी ज़कातुल बदन है जिसे हम सदक़े फ़ितर कहते हैं। आप हज़रात जानते हैं कि सदक़े फ़ितर हर मुसलमान मर्द औरत, चाहे छोटा हो, बड़ा हो, ग़ुलाम हो, आज़ाद हो, उसके ऊपर वाजिब है और ये ईद की नमाज से पहले अदा करना ज़रूरी है। सदक़े फ़ितर में क्या चीज़ें दी जाएंगी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 चीज़ें इरशाद फरमाई हैं: गंदम, जौ, खजूर और किशमिश। और फिर फरमाया कि 1 सा इसमें दिया जाएगा जो कि तकरीबन 3 किलो बनता है। अहनाफ के नज़दीक गंदम में निस्फ सा है जो कि तकरीबन 1.25 किलो बनता है, और बाकी जो 3 चीज़ें हैं उसमें अहनाफ के नज़दीक भी 1 सा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहनाफ को जज़ाए खैर दे कि उन्होंने लोगों के लिए बहुत ही आसानी पैदा कर दी। वो क्या कि बाकी अइम्मा के नज़दीक ये जो 4 चीज़ें हैं, इनमें अगर सदक़े फ़ितर इनको बतौर सदक़े फ़ितर के दिया जा रहा है तो बेआइन ही ये चीज़ें दी जाएंगी, यानी जिन्स को इस्तेमाल किया जाएगा। इनकी कीमत नहीं दी जा सकती। अलबत्ता अहनाफ ने फरमाया कि नहीं, आप ये चीज़ें भी दे सकते हैं और इनकी कीमत भी दे सकते हैं। और इन मुल्कों में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है जब आप कहते हैं कि सिर्फ जो है वो जिन्स दी जाए और कीमत जो है ना नहीं दे सकते, इसलिए कि यहाँ पर मुश्किल हो जाता है ऐसे लोगों को ढूंढना कि जो ये चीज़ कबूल करें। हमें बाज़ औक़ात जो है ना लोग भेज देते हैं ये चावल वगैरह और इस तरह की चीज़ें, ये सदक़े फ़ितर के हैं, और आप जो है ना मुस्तहिकीन जिनके ऊपर जो है ना सदक़े फ़ितर होता हो उन तक पहुँचा दें। तो हम सारा दिन फ़ोन कर रहे होते हैं, कभी एक को कभी दूसरे को, बंदे नहीं मिलते। इसलिए कि हनाफ के नज़दीक तो मसला बहुत सख्त है कि जिस बंदे के ऊपर सदक़े फ़ितर वाजिब है वो सदक़े फ़ितर नहीं ले सकता। यहाँ पर बहुत सारे बेचारे मज़दूर तबका है, बहुत ज़्यादा लोग हैं, हाँ, लेकिन कोई भी ऐसा नहीं है कि यानी बहुत कम लोग होंगे जिनके ऊपर सदक़े फ़ितर जो है ना वो नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे हैं जो कि गरीब हैं, मिस्कीन हैं, कमाने के लिए आए हुए हैं और किराए के जो है ना वो जगहों पे रहते हैं, लेकिन इतनी सेविंग तो उनके पास होती है ईद वाले दिन कि वो जो है ना 52.5 तोला चांदी को पहुंच जाए और वो निसाब के मालिक बन जाए, लिहाजा उनके ऊपर जो है ना सदक़े फ़ितर वाजिब हो जाता है। तो वो कैसे लेंगे? तो मेरे मोहतरम दोस्तों, अहनाफ ने क्या कहा कि आप जो है ना कीमत भी उस चीज़ की अदा कर सकते हैं। लिहाजा आप अपना सदक़े फ़ितर है या किसी और का है तो आप जो है ना जो गरीब मुल्क हैं, मसलन जो जंग ज़दा मुल्क हैं, सूरिया है या तुर्की के कैंपों में जो है ना पड़े हुए हैं, मुहाजिरीन हैं बेचारे, कसम पुरसी के आलम में हैं, उनको भेज सकते हैं। हमारे अपने ख़ुद पाकिस्तान में, हमारे अपने अड़ोस पड़ोस में कितने लोग हैं, हमें मालूम है कि वो बेचारे जो है ना कितने मुस्तहिक़ीन हैं और जो है ना उन तक हम पहुँचा सकते हैं। फिर इन हज़रात को हम समझाने के लिए ये कर सकते हैं कि भाई अल्लाह के बंदे, आप जो है ना कैश अदा कर दें और आपके सामने जो है ना हम किसी दुकानदार को जो है ना फ़ोन करेंगे, और खैर लोग तो एतमाद करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इस चीज़ की ज़रूरत भी नहीं है। बहरहाल इंसान जो है ना दुकानदार को फ़ोन करे कि भाई 3-3 किलो के जो है ना आप इतने पैकेट जो है ना वो बना लें और फिर जो है ना वो जो है ना मुस्तहिक़ीन में आप तकसीम करें। लेकिन अहनाफ के नज़दीक जो है ना इस तकल्लुफ़ की भी ज़रूरत नहीं है ना, कि डायरेक्ट जो है ना आप कैश उनको दे सकते हैं, चाहे वो उससे गंदम ख़रीदे, चाहे वो उससे जो है ना किशमिश ख़रीदे, चाहे उससे जो है ना वो अपने कपड़े ख़रीदे, और जो है ना बच्चों को ईदी दे, जो कुछ करे वो उसकी अपनी मर्ज़ी है। तो बहुत बड़ी सहूलत है। लेकिन मेरे मोहतरम दोस्तों, दूसरी चीज़ कि जिसके अंदर हम अहनाफ को भी थोड़ा सा गुजारा करना चाहिए, वो क्या चीज़ है? वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकी तमाम आइम्मा के नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो 1 सा है चारों चीज़ों में। अहनाफ कहते हैं कि नहीं, गंदम में निस्फ सा है। अगर देखा जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मदीना मुनव्वरा में गंदम खजूर से महंगी थी, इसलिए कि खजूर मदीना मुनव्वरा की पैदावार है, आज भी है, और मदीनतुर रसूल को जो है ना वो खजूरों का जो है ना वो शहर भी कहा जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो खजूर सस्ती थी और गंदम महंगी थी, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें
نصف سا مقرر کیا، اگرچہ پورے 1 سا والی روایات بھی ہیں، لیکن آج دنیا کا کون سا ملک ہے، کون سا شہر ہے کہ جس کے اندر جو ہے نا وہ گندم مہنگی ہو اور جو ہے نا کھجور سستی ہو؟ تو آج ہر جگہ جو ہے نا وہ کھجور مہنگی ہے، کشمش مہنگی ہے، اور جو ہے نا گندم سب سے سستی جنس ہے۔ لہذا آج کوشش کرنی چاہیے کہ انسان اگر گندم سے ادا کرتا ہے تو 1 سا کے اوپر جو ہے نا وہ عمل کرے۔ وہ کیوں عمل کرے؟ 2 وجہ سے۔ ایک تو اس وجہ سے عمل کرے کہ صدقات میں اس چیز کو دیکھا جاتا ہے کہ کون سی چیز وہ ان کے لیے، مساکین کے لیے، غرباء کے لیے زیادہ مفید ہے، ان کا فائدہ کس میں ہے، کون سی چیز انفع للفقراء ہے، یہ اصطلاح جو ہے نا وہ یوز ہوتی ہے۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اگر ہم 1 سا کے اوپر عمل کریں گے تو یہ تمام مذاہب کے اوپر عمل ہو جائے گا اور ایک متفقہ چیز ہو جائے گی۔ تو 2 فائدے ہیں۔ اور پھر میرے محترم دوستو، احناف میں بھی، احناف نے یہ تو نہیں کہا کہ آپ ہمیشہ جو ہے نا کھجور کو پکڑے رکھیں اور آپ مسجد میں اعلان کر دیں کہ بھئی جو ہے نا 15 ریال ہے، یا یہ ہے کہ پاکستانی حساب سے واللہ عالم میں بھی کیا قیمت بنتی ہے 1.25 کلو گندم کی۔ احناف نے یا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے تو آپ کے اوپر یہ پابندی نہیں لگائی، انہوں نے تو آپ کو بتایا، کشمش بھی بتائی ہے، کھجور بھی بتائی ہے، جو بھی بتائی ہے، وہ آپ کیوں نہیں کرتے؟ تو انسان جو ہے نا اپنی حیثیت کو دیکھ کر کم از کم جو ہے نا وہ ان کو بھی وہ کرنا چاہیے، ان کے اوپر بھی عمل کرنا چاہیے، کبھی ان کی بھی انسان قیمت ادا کر دے۔ جو پیسے والے لوگ ہیں، جن کو اللہ رب العزت نے وسعت دی ہے، بڑے بڑے جو ہے نا وہ کاروباری قسم کے لوگ ہیں، تو وہ کیسے جو ہے نا 1.25 کلو گندم جو ہے نا ادا کرتے ہیں اور اس سے جو ہے نا جان چھڑا لیتے ہیں؟ انسان کو جو ہے نا اللہ رب العزت کے ساتھ جو ہے نا وہ معاملہ کرنا چاہیے، اللہ رب العزت کی نعمتوں کو بھی انسان دیکھے اور پھر جو ہے نا اپنا جو ہم جو کر رہے ہیں اس کو بھی انسان دیکھے۔ تو جو پیسے والے لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ کشمش کی قیمت لگوائیں۔ آج الحمدللہ پاکستان میں تقریباً شاید وہ 2000 سے بھی اوپر ہے اس کی، اور اسی طرح وہ نہیں تو پھر کھجور میں جو ہے نا وہ کوالٹیاں ہیں، ایک کم درجے کی جو ہے نا وہ کوالٹی ہے، عام درجے کی کھجور ہے، ایک درمیانے درجے کی ہے، ایک بہت ہی اعلیٰ درجے کی ہے۔ تو انسان جو ہے نا اپنا جیب دیکھ کر اس کے مطابق صدقہ فطر جو ہے نا ادا کرے۔ لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے وہی کھجور اس کا گندم کا ہی ادا کرنا ہے، تو گندم میں بھی تو سا بھی ہے، پھر آپ سا کے اوپر عمل کر لیں۔ اللہ کے بندے، کیوں آپ نے نصف سا کو جو ہے نا وہ پکڑا ہوا ہے کہ 1.25 کلو گندم ہی میں نے ادا کرنی ہے؟ تو آپ سا کے اوپر عمل کر لیں، اس لیے کہ دوسرے ائمہ جو ہے نا یہی فرماتے ہیں، اور روایات میں آیا بھی ہے، اور غریبوں کا بھی اس میں فائدہ ہے۔ ٹھیک ہے نا جی؟ تو ہم اور آپ کو سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ جو زیادہ پیسے والے لوگ ہیں وہ جو ہے نا کشمش سے جو ہے نا وہ ادا کریں، کوشش کریں اس سے ادا کریں، بخل نہ کریں۔ اللہ کے راستے میں جو ہے نا یہ دینے کا موقع ہوتا ہے، لوگوں کو خوشیاں دینے کا موقع ہوتا ہے۔ آپ جتنا زیادہ ادا کریں گے اتنا جو ہے نا مساکین کی اور غرباء کی خوشیاں جو ہے نا وہ دوبارہ ہوں گی۔ جو درمیانے درجے کے لوگ ہیں وہ جو ہے نا کھجور، اور کھجور میں پھر جو ہے نا اپنی اس کے مطابق، حیثیت کے مطابق کوالٹی کا انتخاب کر کے، اور جو اس سے جو کم درجے کے ہیں وہ جو ہے نا 1 سا کے اوپر عمل کر لیں۔ اور جو بالکل ایسے لوگ ہیں کہ جن کے اوپر بمشکل صدقہ فطر واجب ہو رہا ہے، اگر وہ ادا نہیں کریں گے تو گناہگار ہوں گے، لیکن واجب ان کے اوپر ہو گیا، اس لیے کہ بہت ہی آسان نصاب ہے، زکوٰۃ کا نصاب ہے، لیکن یہ صرف عید والے دن اگر آپ زکوٰۃ کے نصاب کے مالک بن جاتے ہیں کہ آپ کے پاس اگر 52.5 تولہ چاندی کے برابر تمام چیزوں کو ملا کر، مثلا کچھ سونا، کچھ چاندی، کچھ مال تجارت یا جو ہے نا ضرورت سے زائد جو چیزیں ہیں، یہ ساری ملا کر اگر آپ کے پاس اتنا بن جاتا ہے، ان کو ملا کر اتنا بن جاتا ہے کہ وہ 52.5 تولہ چاندی کو پہنچ جاتا ہے، تو اس کے اوپر زکوٰۃ واجب، اس کے اوپر جو ہے نا صدقہ فطر جو ہے نا وہ واجب ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر سال گزرنا بھی ضروری نہیں ہے۔ زکوٰۃ میں تو سال گزرنا جو ہے نا وہ ضروری ہوتا ہے۔ تو آج تو الحمدللہ ہمارے پاس کیش بھی اگر اتنا ہے تو صدقہ فطر جو ہے نا بہت آسانی سے جو ہے نا ہر کسی کے اوپر واجب ہوتا ہے۔ اسی لیے تو لوگ نہیں ملتے یہاں پر صدقہ فطر جو ہے نا قبول کرنے والے، زکوٰۃ کے قبول کرنے والے مل جائیں گے، آپ کو بہت مل لیں گے، اس لیے کہ زکوٰۃ کے اوپر جو ہے نا سال گزرنا ضروری ہوتا ہے آپ کی اس حالت کے اوپر۔ 1 سال سے لے کر مطلب آج کی تاریخ سے لے کر دوبارہ آج کی تاریخ تک پورا سال آپ جو ہے نا زکوٰۃ کا جو نصاب ہے اس کے مالک ہوں، لیکن صدقہ فطر میں ایسا کچھ ضروری نہیں ہوتا، صرف اس دن کو دیکھا جاتا ہے کہ عید والے دن صبح صادق آپ کی کس حالت میں ہو رہی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں دین کے اوپر صحیح طریقے سے اور جذبے کے ساتھ، جوش کے ساتھ
عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.